я завершу начатое тобой. بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. جس کو اللہ نے مشکم بر زعفران کافور سے بنائی, یہ ایمان والی عورتیں اس جنت کی لڑکی سے 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہوں گی, 70,000 گنا زیادہ. اللہ نے اماں اور ابا کو 130 فٹ ہائٹ پہ بنایا تھا, جنت کی لڑکی 130 فٹ ہائٹ ہے اس کی. اس کے سر کے بال یہاں چوٹی سے اترتے ہیں اور پاؤں کی ایڑی کا آ کے بوسا لیتے ہیں, یوں آبشار کی طرح اس کے بال نیچے آتے ہیں. اور اللہ تعالیٰ ان سے ایمان والوں کا نکاح کرے گا, اور تم 5 فٹ کے چلے گئے تو ہم تو وہ جج پا لینا پہ میرے ہسبینڈ کتنے گئے, کدی ایدے ویکھے گی ہے تو پتہ نہیں سجے پاسے رکھے آئی کہ کھبے پاسے رکھے. اچھا ہے تمہیں لوریاں دے رہی ہو 5 فٹ کا, میرا منا ہوا 1 سال کا ہے. یہ ہمارے زمانے کی ایک فلم تھی, اس کے گانے کا بول پتہ نہیں کہاں سے آ گیا اندر, 130 فٹ. اور جو لباس پہنائے گا جنت کی عورت کو, وہ 3 میل کے دائرے میں گھومے گا, 3 میل کے دائرے میں. تو اس کو اٹھائے گی کیسے؟ کہ 100 جوڑے, ایک جوڑا نہیں 100 جوڑے. اچھا ایک جوڑا ہو, آپ وی سی صاحب نے کوٹ پہنا ہے, سوچ رہے ہوں کہ میں نہ ہی پہنتا تو چنگا, ایڈی گرمی لگ رہی نہیں. وآله